से कुरान का 428वां सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल जो है पर अनामात अल्लाह ने किए, उसका सिलसिला जारी है। कल से वज़ल्ललना अलैकुमुल गमामा, और साया किया हमने ऊपर तुम्हारे बादलों का। व अंज़लना अलैकुमुल मन्ना व सलवा, और उतारा हमने ऊपर तुम्हारे मन और सलवा। कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ पाकीज़ा चीज़ों में से कि दिया हमने तुमको। व मा ज़लमूना, और नहीं जुल्म किया उन्होंने हमको। वलाकिन कानू, और लेकिन थे वो अनफुसहम जानो अपनियों को, यज़लिमून जुल्म करते। जब मूसा अलैहिस्सलाम जो है बनी इसराइल को लेकर जा रहे थे फ़िरौन से नजात के बाद, अल्लाह ने उन्हें गर्क कर दिया। और ये जो है इन पर अपनी रहमत की, और पानी पहाड़ की तरह दाएं बाएं खड़ा हो गया, और ये गुज़र गए, और वो लश्कर समेत फ़िरौन गर्क कर दिया गया। तो फिर वो जो है उन पर जो है जज़ीरा नुमाए सीना में वो में उनके ग़ज़ा के ज़हीरे ख़त्म हो गए, और जो है उनके जो है धूप के साया भी कोई नहीं था, और धूप में थे। तो अल्लाह ताला ने उन पर ख़ास किस्म के बादलों का साया किया, और खाने के लिए मन और सलवा जो है कुरान पाक में उसका नाम मन और सलवा जो है बताया है, जो उन पर खाना उतारा गया। मन जो है धनिए के दानों जैसी मीठी चीज़ थी, जो उन पर ओस की मनींद रात के वक्त गिरती और लश्कर के गिर्द ढेर लग जाते। तो ये किस्म का गूँ था जो नहायत शीरी और लजीज था। और सलवा बटेर की तरह का परिंद था, जो शाम के वक्त लश्कर के गिर्द हज़ारों की तादाद में जमा हो जाता, बनी इसराइली से पकड़ कर खा लेते। ये 8वां नाम है बनी इसराइल पे अल्लाह ताला ने किया। वाइस्कुल्ना दखुलू हाज़िहिल क़रयता फ़कुलू मिनहा हैसु शि'तुम रग़दन वदखुलुल बाबा सुज्जदन, और जिस वक्त कहा हमने दाखिल हो जाओ इस बस्ती में, बस खाओ इसमें से जहाँ से चाहो तुम, बाफरागत खुला, और दाखिल हो जाओ इस दरवाज़े में सजदा करते हुए। वक़ूलू हित्ततुन, और कहो बख्शिश मांगते हैं हम, नग़फ़िर लकुम, हम जो है बख्श देंगे हम वास्ते तुम्हारे, हताजाकुम, हताएँ तुम्हारी, वसनज़ीदुल मोहसिनीन, और बता ज़्यादा देंगे हम नेकी करने वालों को। फिर 40 साल वो ऐसे ही जो है जब फिरते रहे, जो है ना हुक्म माना जो है ना गए अपनी जो है शहर में। तो फिर जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और के दौर नबूवत में 40 साल की सहरा नौरदी के बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के अहद नबूवत में जब बैतुल मक़दिस फ़तह हुआ, तो हमने उनको हुक्म दिया कि इस फ़तह की शुक्रगुज़ारी में अल्लाह ताला की कि आजिज़ बंदों की तरह सजदा रेज़ होकर अपने गुनाहों की बख्शिश मांगते हुए शहर में दाखिल होना। तो वो जो है बजाय जो है आजिज़ी इससे जो है हित्ततुन कहने की बजाय हिंततुन फ़ी शीरा यानी गंदम बाली में कहते हुए, बजाय न्याज़वदी और सजदा रेज़ होने के अपने सीनों को ज़मीन पर गिरते हुए दाखिल हुए। बताइए तो इससे बढ़कर अनाद हुक्म इलाही की मुखालफत और क्या हो सकती थी। इस अजीम नाफरमानी को कुरान ने फ़िस्क से तबीर फरमाया, जिसके मैंने तात हदूद से निकल जाने के हैं।
اس بنا پر ان کو ظالم قرار دیا، ان کے ظلم کی سزا میں ان پر طاعون کا عذاب نازل کیا۔ رجس کہ میں نے جو ہے سے عذاب کے مراد ہے، لیکن یہ اس سے جو ہے طاعون مراد ہے۔ پھر یہ طاعون جو ہے ان پر رجس عذاب ہے جو تم سے پہلی قوموں پر بھی نازل کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ طاعون پہلے بھی جو ہے رجز عذاب طاعون کا پہلے بھی قوموں پر نافرمانی کی صورت میں انہیں دیا گیا۔ تو انہوں نے جو ہے بجائے جو اللہ تعالیٰ نے جو طریقہ بتایا کہ تم اس شہر میں داخل ہو جاؤ، اپنے شہر مرس میں جہاں سے چاہو تم کھلا کھاؤ، بافراقت کھاؤ جہاں سے چاہو، اور داخل ہو جاؤ اس دروازے میں سجدہ کرتے ہوئے حتیٰ تم کو بولو، لیکن انہوں نے حتیٰ کے بائے حتیٰ تم شیرہ فی شیرہ بولا، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم سجدہ کر ریز ہوتے ہوئے اور فرما برداری کرتے ہوئے حتیٰ تم جو ہے کہتے ہوئے گزرو گے تو ہم تمہاری خطائیں بخش دیں گے، اور ہم تو جو نیکی کرنے والے ہیں، احسان کرنے والے ہیں، انہیں ہم زیادہ دیں گے۔ تو لیکن انہوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اس بات کی۔ فبدل الذین ظلموا اس آیت میں فرمایا گیا، پس بدل ڈالی ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا تھا، قولاً بات غیر الذی سوائے اس کے کی لالم جو کہی گئی تھی، یعنی کہ حتیٰ تم کے بجائے حتیٰ تم فی شیرہ بولا انہوں نے، فانزلنا پس اتارا ہم نے علی الذین اوپر ان لوگوں کے ظالم جنہوں نے ظلم کرتے تھے، رجزاً من السماء عذاب آسمان سے، طاعون کا یعنی بما کانوا یفسقون باس اس کے کہ تھے وہ نافرمانی کرتے۔ پھر آگے وَإِذِ موسیٰ لِقَوْمِهِ نامہ نام ان کا فَقُلْنَا اضْرِب بِعَصَاكَ الْحَجَرَ، اور جس وقت پانی مانگا موسیٰ علیہ السلام نے واضح قوم اپنی کے، پس کہا ہم نے مار تو عصا اپنا پتھر پر، فانفجرت منہ اثنتا عشرۃ عینا، پس پھوٹ نکلے اس میں سے 12 چشمے، قد علما تک جان لیا، کل ناس مشربہم ہر ایک شخص نے گھاٹ اپنا، کولو واشربو کھاؤ اور پیو، من رزق اللہ رزق اللہ تعالیٰ کے سے، ولا تاسو اور مت پھرو، فی الارض مفسدین بھی زمین کے فساد کرتے ہوئے، ملک میں جو ہے زمین میں جو ہے فساد مت پھیلاؤ۔ وَإِذْ قُلْتُمْ یا موسیٰ، پھر انہوں نے جو ہے ان کی یہ بدبختی پھر آڑے آ گئی، انہوں نے کہا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، لن نصبر علی طعام واحد، ہرگز نہ صبر کریں گے ہم وہ علی طعام واحد ایک کھانے پر جو منصبہ ان پر اتارا گیا تھا، فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ، پس مانگ واسے ہمارے رب اپنے سے نکالے واسے ہمارے اس چیز سے جو اگاتی ہے زمین، من بقلیہا ساگ اس کے سے، وقصائی اور ککڑی اس کی سے، وفومی اور گیہوں اس کی سے، واداسی مسور اس کے سے، وبصلی اور پیاز اس سے، کالا تستبدلون الذی هو ادنی بالذی هو خیر، کہا موسیٰ علیہ السلام نے کیا بدل ڈالتے ہو تم وہ چیز جو کہ ناقص ہے بدلو چیز کے کہ وہ بہتر ہے۔ تو فرمایا کہ تم جو ہے جو اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو ہے اعلیٰ درجے کا کھانا جو ہے جنت سے تمہارے لیے آتا ہے، اس کے بدلے میں تم گھٹیا جو ہے لینا چاہتے ہو، تو وہ جو ہے تمہارے لیے جو جنت سے اترا ہے وہ اچھا ہے، بہتر ہے۔ اہبطوا مصرا فإن لکم ما سألتم، اتر جاؤ مصر میں پس تاکہ واسطے تمہارے جو کچھ مانگا تم نے، وضربت ماری گئی علیہم الذلۃ اوپر ان کے ذلت، والمسکنۃ اور محتاجی فقیری، وباؤ بغضب من اللہ اور پھر آئے سا غصے کے اللہ تعالیٰ سے، ذالک بانہم کانوا یکفرون، یہ اس واسطے ہے کہ تھے وہ کفر کرتے بے آیات اللہ، آیات اللہ تعالیٰ کی ہوتی، یقتلون النبی نہ مار ڈالتے تھے پیغمبروں کو، بغیر الحق کی نہ حق، ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ واسطے اس کے کہ نافرمانی کی انہوں نے ہوتے حد سے نکل جاتے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے ان پر جو ہے جو انہوں نے مانگا ہم نے انہیں دیا،
اگر یہ جو ہے ذلت اور محتاجی کی زندگی جو ہے ان پر ڈال دی گئی، یعنی کہ وہ کچھ کمائیاں کر کے امیر ہو جائے اور کچھ جو ہے تو کچھ جو ہے انہوں نے کہ یہ جو کھاتے تھے اس میں اللہ تعالیٰ کی نعمت تھی، مگر ان بختوں نے یہ جو ہے اس نعمت کی قدر نہ کی، اس سے کم ترین چیزوں کا مطالبہ کرنے لگے، تو جو ہے پھر اللہ تعالیٰ نے انہیں کہ مانگنے پر دے دیا اور کہا کہ تم پر جو ہے تم ناقص چیز مانگتے ہو، بہتر چیز اعلیٰ درجے کی چیز کے بدلے میں، تو پھر تم پر جو مانگا ہے دے دیا گیا ہے، تم پر محتاجی و ذلت ڈال دی گئی، یعنی کہ جو ہے کمائیاں جو ہے محنت کرنی پڑی یہ چیزیں حاصل کرنے کے لیے، تو یہ انہوں نے اکتفا نہ کیا کہ بیٹھے بٹھائے ہمیں اللہ تعالیٰ آسمان سے جو ہے روزیاں دے رہا ہے، پھر انہیں روزیاں کمانی پڑی، تو یہی ذکر ہے کہ ذلت اور فقیری جو ہے محتاجی ان پر ڈال دی گئی، انہیں کما روزیاں اپنی جو ہے کھانے کے لیے کمانی پڑی۔ تو اگر وہ یہ قوم بدبخت قوم جو ہے بنی اسرائیل جو ہے اگر اسی کھانے پہ جو جنت سے اترا تھا اکتفا کرتے تو پھر یہی کھانا ہمیں ملتا رہتا، لیکن ان کی بدبختی آڑے آئی، وہ بڑی بخت قوم تھی، کبھی بھی انہوں نے ایک چیز اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کبھی بھی شکر ادا نہ کیا، سار و زار دیکھ کے کہ فرعون کو تباہ اللہ نے کیا اور کیسے معجزہ دکھا کر اور پانی میں سے گزارا ہے کھڑا کر کے دائیں بائیں پانی، تو معجزہ بھی دیکھ کر پھر انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا۔ تو ادھر بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے نعمت دی من سلوا کی، بادلوں کا سایہ دیا، پانی بھی جو ہے دیا، مانگنے پہ جو ہے ہر قبیلے کا اپنا اپنا گاڑ تھا، 12 چشمے پھوٹو نکلے، ہر قبیلے کو 12 قبیلے تھے، 12 اسباط تھے، تو 12 کے 12 کو جو ہے اپنا اپنا جو ہے چشمہ دیا، اپنا اپنا گاڑ دیا۔ تو ان نعمتوں کے بعد بھی انہوں نے جو ہے اس نعمتوں کی قدر نہ کی، اور جو ہے پیاز اور ساگ وغیرہ جو ہے مانگا تو اللہ نے انہیں دیا، کہا کہ ہم نے جو ہے اعلیٰ درجے کی چیز کے بدلے تم نے ناقص مانگی ہے تو ہم نے تمہیں دے دی ہے، ذلت اور فقیری تم پر مسلط کر دی گئی ہے، تو جو ہے تو اپنی روزیاں تمہیں جو ہے خود کمائی کر کے جو ہے کھاؤ گے۔ تو یہ نعمت انہوں نے اللہ کی ٹھکرا دی، من سلوا کی، وہ نعمت جاری رہتی تو ہر انسان جو ہے خوشحالی میں ہوتا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے اپنی فرما برداری میں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ او بنی احواتہن، یا بیٹوں بہنوں اپنیوں کے، او نسائہن، یا بیویوں اپنیوں کے، او ما ملکت ایمانہن، یا جن کے مالک ہوئے دانے ہاتھ ان کے، یہ جو اللہ تعالیٰ نے کہا اپنی اوڑھنیاں جو ہے جو اوڑھنیاں ہے اپنے گریبانوں پر رکھو، پردے میں آ جاؤ اوڑھنیاں اوڑھ کر، اور جو ہے زینت ظاہر نہ کرو، اور لیکن جو ہے اس میں بری ہیں جن سے پردہ نہیں کرنا، خاندو اپنے سے باپوں اپنے سے، خاندو باپوں اپنے کے، بیٹوں اپنے کے، بیٹے خاندو اپنے کے، اور بھائیوں اپنے کے، اور بیٹوں بھائیوں اپنے کو، اور بیٹوں بہنوں اپنے کو، بیویاں اپنے کے، یا جن کے مالک ہوئے دانے ہاتھ یعنی کہ لونڈیاں غلام، ان سے بھی پردہ جائز نہیں ہے۔ تابعین غیر اولی الاربات من الرجال، یا جو ساتھ رہنے والے ہیں غیر حاجت والے مردوں سے، الطفل الذین، یا لڑکوں سے، لم یظہروا کہ جو نہیں واقف علی عورت النساء اوپر چھپی باتوں عورتوں کے، ولا یضربن بارجلہن، اور نہ مارے پاؤں اپنے زمین پر، یعلم تاکہ جانا جائے، ما یخفین جو کچھ کے چھپاتی ہیں، من زینتہن زینت اپنی،
وتوبوا علی اللہ جمیعا، اور توبہ کرو طرف اللہ کی سب، ایھا المؤمنون، لیعلم ما یخفین من زینتہن، تاکہ جانا جاوے جو کچھ کہ چھپاتی ہیں، من زینتہن، زینت اپنی سے، وتوبوا، و توبہ کرو، علی اللہ طرف اللہ کی، جمیعاً سب، ایھا المؤمنون، اے مسلمانوں، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ، کامیابیاں پاؤ، مرادیں پاؤ، وانکحوا الایام، اور نکاح کرو رانڈوں کو، منکم اپنوں میں سے، والصالحین، اور لائق والوں کو، من عبادکم غلاموں اپنیوں میں سے، ایمائکم، اور لونڈیوں اپنیوں میں سے، ان یکونوا، اگر ہوں گے، فقراء فقیر، یغنیہم اللہ من فضلہ، تو غنی کرے گا ان کو اللہ فضل اپنے سے، واللہ واسع علیم، اور اللہ تعالیٰ تو کشائش والا جاننے والا ہے، ولیستعفف الذین، اور چاہیے کہ پاک دامنی کریں وہ لوگ، لا یجدون، کہ نہیں قدرت رکھتے، اختیار رکھتے، پردے کے حکم کے بعد پھر حکم دیا کہ جو بیوہ عورت ہے ان کے نکاح کروا دو، جو جن کی بیویاں نہیں ان کے نکاح کروا دو، پھر لونڈیوں غلاموں کو نکاح کا حکم دیا گیا۔ تو اب ہے کہ پھر چاہیے کہ جو کہ نہیں لا یجدون، نہیں قدرت رکھتے نکاح کی، حتیٰ یغنیہم اللہ من فضلہ، یہاں تک کہ غنی کرے گا ان کو اللہ فضل اپنے سے، جو کہ نہیں استطاعت رکھتے نکاح کرنے کی، ان کے پاس اخراجات نہیں ہیں، یہ ان کا ذکر ہے، والذین یبتغون الکتاب، اور جو لوگ کہ چاہتے ہیں جو ہے لکھت آزادی کی، مطلب مما ملکت ایمانکم، کہ مالک ہوئے ہیں دانے ہاتھ تمہارے، فکاتبوہم، پس لکھ دو ان کو، ان علمتم فیہم خیرا، اگر جانو تم بیچ ان کے بلائی، وآتوہم، اور دو ان کو، من مال اللہ الذی، مال خدا کے میں سے جو آتاکم، جو دیا ہے تم کو، ولا تکریہوا، اور مت جبر کرو، فتیاتکم، لوڈیوں اپنیوں کو، علی البغاء، اوپر بدکاری کے، ان ارادنا، اگر چاہیں، تحصنا لی، تب تک بچے رہنا، تاکہ جو ہے چاہو تم، عرض الحیات دنیا، اسباب زندگانی دنیا کا، فرمایا کہ انہیں بدکاری پہ مجبور نہ کرو اگر وہ چاہیں بچے رہنا، لتبتغوا، تاکہ جو ہے تم جو ہے چاہو، عرض الحیات دنیا، ان کی کمائیاں، اسباب زندگانی دنیا کا، ومن یکرہن، اور جو کچھ جبر کرے گا ان کو، فإن اللہ، پس بے شک اللہ تعالیٰ، من بعد اکراہہن، پیچھے جبر کرنے ان کے، کہ غفور الرحیم، جو ہے بخشن والا مہربان ہے۔ وَلَقَدْ، البتہ تحقیق، اتاری ہم نے، علیکم، طرف تمہاری، آیات بینات، نشانیاں بیان کرنے والی، و مثلاً، اور مثالیں، من الذین، ان لوگوں کی، خلو کے گزرے تھے، من قبلکم، پہلے تم سے، وموعظۃ، اور نصیحت، للمتقین، واسے پرہیزگاروں کے، متقین کی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، رب زدنی علما
अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसनतम व फ़िल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। ऐ अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत हसना बना दे। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत बेहतरीन बना दे। अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत जो है तू आप समाते आप बना दे। अल्लाह बेज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत बना दे। अल्लाह हमारी ज़िंदगियाँ अल्लाह बेज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब के तहत बना कर अल्लाह सुकून इत्मीनान खुशी राहत वाली बना दे। अपने अल्फाज तू बामानी बना हम पर। अल्लाह तू हमें ज़िक्र ज़कार वाला दिन रात ज़िक्र ज़कार वाला बना। अपने ज़िक्र ज़कार वाला अपने अल्फाज बामानी बना। सुकून इत्मीनान वाली ज़िंदगियाँ राहत वाली हमें अता फरमा। अपने वादे के मुताबिक रब्बाना या हिजो जा कजुम बरहमतिका सगीस या हिजो जा कजुम बरहमतिका सगीस या हिजो जा कजुम बरहमतिका सगीस ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। अल्लाह रब्बाना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना। रब्बाना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख़्ताना। रब्बाना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना। रब्बाना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही। रब्बाना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही। रब्बाना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिही वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़्वुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्ना। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्कि तु'तिल मुल्का मन तशाअ व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअ व तु'इज़्ज़ु मन तशाअ व तु'इज़्ज़ु मन तशाअ व तु'इज़्ज़ु मन तशाअ व तुज़िल्लु मन तशाअ बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। तूलिजुल लैला फ़िन्नहारि व तूलिजुन नहारा फ़िल्लैलि व तुख़रिजुल हय्य मिनल मय्यिति तुख़रिजुल मय्यिता मिनल हय्यि व तर्ज़ुक़ु मन तशाअ बग़ैर हिसाब तर्ज़ुक़ु मन तशाअ बग़ैर हिसाब तर्ज़ुक़ु मन तशाअ बग़ैर हिसाब। अल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन अल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन अल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन। अल्लाह अच्छे अच्छे खानों से हमारे दामन भर दे। अल्लाह अच्छे अच्छे खानों से हमारी झोलियाँ भर दे। अल्लाह अच्छे अच्छे खानों से हमारी झोलियाँ भर दे। अल्लाह अच्छे अच्छे पहनावों से हमारे दामन भर दे। अच्छे अच्छे पहनावों से पोशाकों से हमारे दामन भर दे। अच्छे अच्छे फलों से अल्लाह हमारे घर भर दे। अल्लाह अच्छे अच्छे फलों से हमारे घर भर दे। अल्लाह तू बड़ी कुदरतों वाला है। रहमतों के खजाने तेरे लामहदूद है। अल्लाह तेरा करम और तेरी जो अता है उसका शुमार ही मुमकिन नहीं। अल्लाह जो बेहतरीन साजगार अता फरमा। अल्लाह जो बेहतरीन साजगार अता फरमा। अल्लाह हमारे अहलो जाल को उससे तो सलामतियाँ रिज़्क़ में वसत और जो है हर बरकत वाली ज़िंदगी अता फरमा। ज़िंदगी कल्बी सुकून अता फरमा। अल्लाह मरहुमैन की बख्शिश अता फरमा। अल्लाह खुशहालियाँ दे दे। अल्लाह खुशहालियाँ दे दे। तंगियाँ दूर फरमा। अल्लाह खुशहालियाँ तुझसे मांगे। तंग दसियों से अल्लाह नजात दे। अल्लाह तंग दसियों से दे। बेरोज़गारों को रोज़गार दे। अल्लाह कर्ज़दारों को कर्ज से फ़ारग कर दे। अल्लाह कर्ज़दार को कर्ज़ों से फ़ारग कर दे। नागहानी आफ़तों से महफूज रखना। अल्लाह नागहानी आफ़तों से महफूज रखना। अल्लाह तू रहम फरमा दे। अल्लाह हम पे अपनी रहमत का साया रखना। अल्लाह अपनी रहमत का साय में रखना। अल्लाह अपने ज़िक्र रोज़गार से हमारी ज़बानें तर रखना। ऐ ज़मीन व आसमान के मालिक हालिक राज़िक बादशाह अल्लाह तेरी बादशाही है। अल्लाह तेरी ज़मीन व आसमान में बादशाही है। हम मानते हैं इस चीज़ को तस्लीम करते हैं। अल्लाह अपनी बादशाही में से अल्लाह तू रहम करने वाला है करम करने वाला है अपनी राया पे। अल्लाह तू रहम फरमा करम फरमा। अल्लाह अपनी रहमत के साथ में रख। अपने फजल से हमें बड़े से नवाज दे। अल्लाह हमारी झोलियाँ मुरादों से भर दे। अल्लाह हमारी ज़िंदगियाँ जो है सेहत से मुनव्वर फरमा। तंदरुस्तियों से मज़य्यन फरमा। अल्लाह हमारे मरीज़ों को भी ज़िंदगियाँ जो है तंदरुस्तियों से मज़य्यन फरमा। अल्लाह जो है सेहत से मुनव्वर फरमा। अल्लाह शिफाए कामला अजला दे दे। शिफाए कामला अजला दे दे। मन सलामतियाँ दे दे। हर बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे। हर सलामती वालियाँ ज़िंदगियाँ दे। अल्लाह परदेसियों का अपने ज़मान में रखना। अल्लाह से तो सलामतियाँ देना। परदेस में तू वली नसीब बनना। अल्लाह बच्चियाँ दी हैं इन्हें नेक बनाना। इनके नेक सबब बनाना। अल्लाह इनके जो है जो वालिदैन परेशान है बच्चियों के रिश्ते के लिए उनके दुआ आप कर
नेक सबब लिया, तू आप नेक सबब कर लिया। अल्लाह बेलादों को नेसल नवाज नवाजे, बेलादों को नेसल औलाद की नेमत से नवाज। पाकिस्तान की तू फजल फरमा अल्लाह, इसकी खुशहालियाँ तरक्कियाँ दे, आलमी के जवानों को खुशहालियाँ तरक्कियाँ दे, हिफाजत फरमा अल्लाह, उन्हें फ़तह नुसरत अता फरमा, कामयाबियाँ कामरानियाँ दे, कदम चूमे उनके अल्लाह, आर्मी के जवानों की अल्लाह रहम फरमा दे। अल्लाह हमारे बच्चे बच्चियाँ जो है अल्लाह के और रसूल के हुक्म की अदुली कर रही हैं। अल्लाह ओढ़नियाँ ओढ़ने का हुक्म है, ओढ़नियों से अपने सीने ढकने का हुक्म अल्लाह ने वाजे, सिर्फ अकेला ओढ़नियाँ जो है चादरें बड़ी बड़ी ओढ़ने का ही हुक्म नहीं दिया, बल्कि आपने जो है जिस्म जीनत अपनी जो है सीने ढकने का हुक्म दिया है। लेकिन अल्लाह की हुक्म अदूली कर रही हैं, हालांकि इस्लाम ने इन्हें जो है इतना मकाम दिया और किसी मज़हब ने नहीं दिया जितना इस्लाम ने इन्हें एक मकाम दिया है कि इज़्ज़त दी। अल्लाह बहन का रिश्ता दिया तो कमली बचा दी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है बहन के लिए अपनी कमली बचा दी, और जो है हालांकि वो जो है बहन थी, रज़ाई बहन थी, उसके लिए कमली बचा दी। अल्लाह माँ के कदम में जो है दर्जा दिया, जन्नत रख दी। अल्लाह जो है बेटियों की परवरिश करने वाला बताया कि दो बेटियों की परवरिश करने वाला जो है मेरे करीब ऐसे है होगा, दो क़यामत वाले दिन दो उंगलियाँ जो बताया। जो है बीवी का दर्जा भी रखा कि जो बेहतरीन है बीवी एलो अपने के लिए, तो वो बेहतरीन शख्स उसे करार दिया। अल्लाह हमें जो है इन बच्चे बच्चियों को अल्लाह अपने इस्लाम के जो अल्लाह ने अहकाम दिए हैं, पर्दा होने का हुक्म दिया है, अल्लाह ये वो जो है पर्दे का हुक्म बचा ये कि इन्हें तौफीक अता फरमा, क्योंकि ये नाफरमानी की शक्ल में, हुक्म अदुली की शक्ल में अल्लाह ताला फिर नाराज़गी का क्या ताप डालते हैं, उससे हमें अल्लाह तो बचा, इन बच्चों को उससे डरा और अपने पर्दा या अपनी चादर अपना ये जो है सरों पे ओढ़े, अपने जिस्म ढके, शर्म और हया वालियाँ बने। औरत नाम ही इस चीज़ का मतलब है चीज़ छिपाने की, फिर हम आपको क्या बोलें, औरत बोलें आपको, फिर औरत ना बोले तो क्या बोलें, जो है क्या बोलें आपको, लूमियाँ बोलें, क्या बोलें आपको, अपना नाम तजवीज़ कर दे, क्योंकि औरत का मतलब ही है छुपाने वाली चीज़। तो जो है छुपने वाली चीज़, छुपाने वाली चीज़, अल्लाह जो है हमें तौफीक अता फरमा, अल्लाह रहम फरमा दे, अल्लाह हमारी जोलियाँ मुरादों से भर दे। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यतिना क़ुर्रता अ'युन वज'alna लिल-मुत्तक़ीना इमामा। इन्नमा यश्कुरु बस्सिवाहुज़्ज़ुनी इलल्लाह फसब्बिर जमीअन वल्लाहु मुस्तa'ानुन अमा तसिफून। इन्नमा यश्कुरु बस्सिवाहुज़्ज़ुनी इलल्लाह, इन्नमा यश्कुरु बस्सिवाहुज़्ज़ुनी इलल्लाह, इन्नमा यश्कुरु बस्सिवाहुज़्ज़ुनी इलल्लाह। रब्बि रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। हजात हो तो अपने वालिदैन के लिए जो है हाथ उठाइए 5 वक्त नमाज में। रब्बी रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। हजात हो या ना हजात हो तो उनके लिए मांगे, अल्लाह ताला जो है जो उनके लिए रब्बी रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा बोलेगा, अल्लाह उसे बगैर के ही रहमतें दे, फजल उस पे कर देगा। रब्बी रहमामुल बनाइए 5 वक्त, रब्बी रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बी रहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। बिस्मिल्लाह अल्लाह हमारे नफ़म दिल में बरकत अता फरमा।
اللہ قدم قدم پہ اللہ آسانیاں کر دے اس کام میں، اللہ پل پل کا تو ولی نصیب بن جا، پل پل کا تو ہمارا ولی نصیب بن جا، پل پل کا تو ولی نصیب بن جا۔ اللہ ہمیں آنسوں کے ایسے سے بچا، بری نگاہ سے بچا، برے کینے سے بچا، بد نظروں سے بچا۔ اللہ بری چیز ہے بد نظریں، اللہ تو ان سے ہمیں بری نظروں سے محفوظ رکھنا، اپنی نظر کرم اپنی نظر رحمت میں رکھنا۔ اللہ مزوری محتاجی سے بچانا، مشکلیں ہماری جو ہے حل فرما، اللہ ہماری مشکلیں حل فرما، اللہ آسانیاں کر دے، اللہ آسانیاں کر دے، آسانیاں بانٹنے والا بنا تو۔ اللہ مزوری محتاجی سے بچا، کسی کا محتاج نہ کرنا، اپنا محتاج رکھنا، تو ہماری زندگیوں کا مالک بن جا۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ اللہ ہمارے بچوں کو نمازی بنا، دین کا عالم بنا۔ اللہ ہمارے گھروں سے قرآن کی آوازیں آئیں، اللہ ہمارے گھروں سے قرآن پاک کی تلاوت کی آوازیں آئیں۔ اللہ تو اللہ ہمارے بچوں کو عالم بنا، فاضل بنا، تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کو کامیابیاں کامرانیاں دے، کامیابیاں کامرانیاں دے، قدم قدم پہ آسانیاں کر دے اللہ، قدم قدم پہ اللہ کامیابیاں کامرانیاں قدم چومے اللہ۔ امتحان دینے والے بچوں کو، بچیوں کو اللہ کامیابیاں دے دے، کامیابیاں کامرانیاں دے دے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير۔ حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير۔ حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير۔ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم۔ سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين، آمين يا رب العالمين۔